Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, class 10th chapter 11 sound. इसमें जो आज हमारा टॉपिक है ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज. अब जैसे ही आप ये वर्ड सुनते हैं, ये जो टॉपिक नेम सुनते हैं ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज, तो ऑडिबल मीन वो आवाज़ जो आप सुन सकते हैं. फ्रीक्वेंसी रेंज मीन के वो सुनने के लिए एक रेंज है, एक लोअर लिमिट है, एक अपर लिमिट है. ठीक, यहाँ पर आपके पास ऑडिबल मीन आपके पास जो है जो क्या हो सुन सकते हैं हम. ठीक, और फ्रीक्वेंसी रेंज मीन कि जिसमें आपके पास लोअर लिमिट हो और अपर लिमिट हो आपके पास इसमें. ठीक है, तो ये हमारे पास क्या है कि इसको हम ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज कहते हैं. ह्यूमन जो है, हर एक जानदार का अपना एक ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज होता है. हम सबसे पहले अपनी बात करेंगे, इंसानों की बात करेंगे, जिसमें हम कहते हैं कि इंसानों की जो ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज है, सुनने की सलाहियत है, वो लोअर लिमिट जो है उसकी स्टार्ट होती है 20 हर्ट्ज से स्टार्ट होती है, और उसकी जो अपर लिमिट है यानी ज्यादा से ज्यादा आखिरी हद तक जो इंसान सुन सकते हैं वो 20,000 हर्ट्ज या हम 20K हर्ट्ज भी लिखते हैं. 20K हर्ट्ज मतलब किलो हर्ट्ज मतलब 1000 हर्ट्ज हम लिखते हैं. अब ये वो फ्रीक्वेंसी रेंज है, ये वाला, जिसको हम ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज कहते हैं फॉर द ह्यूमन बीइंग्स. इफ ये फ्रीक्वेंसी जो है, फ्रीक्वेंसी आपके पास लेस देन हो जाए 20 हर्ट्ज, तो फिर ये इंसान नहीं सुन सकते. इनको हम क्या कहते हैं? इनको हम इंफ्रासोनिक कहते हैं या इंफ्रासाउंड कहते हैं. हम नेक्स्ट टॉपिक में भी डिस्कस करेंगे, पढ़ने वाले हैं इसको. अगर आपके पास फ्रीक्वेंसी जो है ग्रेटर हो जाए 20K हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज से, तो उनको क्या कहते हैं? उनको अल्ट्रासाउंड कहते हैं, अल्ट्रासोनिक साउंड्स कहते हैं. ठीक, तो यहां पर हम क्या कहेंगे? इसको अल्ट्रासोनिक लिखते हैं, अल्ट्रासोनिक साउंड कहते हैं. अब 20 हर्ट्ज से जो साउंड लेस हो जाए तो इंसान के सुनने के वो कान डिटेक्ट नहीं कर सकते, वो सुन नहीं सकता, और वो ऑडिबल नहीं कहलाया जाता इंसान के लिए. अगर 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा हो जाए तब भी वो इंसान नहीं सुन सकता और वो ऑडिबल नहीं कहलाया जाता. उस वजह से उनको फिर अल्ट्रासोनिक कहते हैं. अच्छा, जितनी एज बढ़ती चली जाती है, जितने इंसान बूढ़ा होता चला जाता है, उतने ही उसकी जो अपर लिमिट की जो फ्रीक्वेंसी रेंज है वो कम होते चली जाती है. अब यंग है, हम यंगस्टर की बात करेंगे, तो यंगस्टर की तो तमाम की तमाम एनर्जी वो पूरे बॉडी की भरपूर होती है और फुल आपके पास एक टॉप पर होती है. तो इस वजह से वो ज्यादा से ज्यादा फ्रीक्वेंसी में साउंड को सुन सकते हैं. जो एडल्ट एज है, जो कि जवानी की उम्र है, उसमें इंसान जो है वो ज्यादा से ज्यादा यानी विदाउट पेन, विदाउट शॉर्ट, विदाउट एनी हज़ार्ड्स, वो 16,000 हर्ट्ज तक नॉर्मली वो कंफर्टेबली जो साउंड्स हैं, उनकी फ्रीक्वेंसी है वो सुन सकते हैं. इनसे अगर ज्यादा होना शुरू हो जाए तो जाहिर बात है वो जरा पेनफुल होगा आपके लिए और वो परेशान कौन होंगे आपके लिए. ठीक, तो 16,000 तक हम नॉर्मली सुन सकते हैं. जो बच्चा पैदा होता है और सबसे पहले पैदा होने के बाद वो रोता है, तो उस वक्त उसकी फ्रीक्वेंसी जो होती है, उसको फ्रीक्वेंसी कितनी होती है,
وہ سٹارٹ ہوتی ہے نیولی بورن بیبی 50 ہرٹز سے سٹارٹ ہوتی ہے اور پہنچتے پہنچتے وہ بڑا ہوتا ہے ٹین ایج تک پہنچتا ہے. تو ٹین ایج تک پہنچتے پہنچتے اس کی جو اپنی ساؤنڈ کی جو فریکوینسی ہے وہ 500 ہرٹز تک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, بولنے کی ہے. تو اسی طرح یہ تو انسانوں کے لوور لمٹ اور اپر لمٹ, اس کو آڈیبل فریکوینسی رینج, یہ اس لمٹ کے بیچ میں جو ساؤنڈ ان فریکوینسی میں پروڈیوس ہوں گے, ود دس فریکوینسی پروڈیوس ہوں گے, تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں, وہ آڈیبل, کیونکہ وہ سنائی دیتے ہیں ہمیں اور سن سکتے ہیں ہم, تو اس کو ہم آڈیبل کہتے ہیں. ٹھیک. اب جانوروں کا سیپریٹ ہے. ٹھیک, ان کے جو لوور لمٹ ہے وہ اس سے وہ بھی زیادہ ہے اور اپر لمٹ بھی زیادہ ہے. ٹھیک. اور اسی طرح جس طرح بلیوں میں ہے, ڈاگز میں ہے, اسی طرح ایلیفینٹس ہیں, اس طرح ڈالفن ہیں, بیٹس ہیں اور ڈفرینٹ جانور ہیں. اب ہاتھیوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. وہ کیسے کمیونیکیٹ کرتے ہیں؟ 10 کلومیٹر دور ایک ہاتھی کھڑا ہو تو اس کے ساتھ وہ کمیونیکیٹ کرتا ہے. تو کیسے کرتا ہے؟ اب وہ ظاہری بات ہے وہ اس فریکوینسی رینج میں تو نہیں ہوں گے, اس فریکوینسی رینج سے وہ باہر ہوں گے, تب ہی جا کر وہ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں, تب ہی جا کر وہ ساؤنڈ, وہ جو فریکوینسی ہے وہ ان تک پہنچ سکتی ہے ہمارے پاس. تو یہ ہے ہمارے پاس کہ یہ بات یاد رکھے کہ 1 ہرٹز کا ہم ریکال کریں کہ فریکوینسی جو ہے کسے کہتے ہیں, فریکوینسی یعنی 1 ہرٹز از ایکوال ٹو 1 سائیکل, 1 کمپلیٹ ان یونٹ ٹائم. ٹھیک, آپ کے پاس پر یونٹ ٹائم یعنی سیکنڈ جو ہے. ٹھیک, ایک سیکنڈ میں جو سائیکل, جتنے سائیکل کمپلیٹ ہوتے ہیں, 1 سائیکل کمپلیٹ ہوتا ہے تو اس کو 1 ہرٹز کہتے ہیں. So that is the frequency. تو ہر ایک جو ہے ساؤنڈ جو ہے ڈیپینڈ کرتی ہے, اس کی فریکوینسی بھی ڈیپینڈ کرتی ہے, فریکوینسی رینج ہے. اب بلیوں کے جو ہے اور ڈاگس کا ہے ان کی فریکوینسی رینج زیادہ ہے. کیسے زیادہ ہے؟ بلی جو ہے ہماری 20K ہے, 20,000 ہے, تو بلی کی جو ہے وہ 50K ہے. 50,000 ہرٹز تک وہ سن سکتے ہیں. کیٹ اپ ٹو 50,000 ہرٹز, 50K ہرٹز تک وہ جا کے وہ ساؤنڈ سن سکتے. ان کا آڈیبل فریکوینسی رینج جو ہے وہ 50,000 تک ہے. اور ڈاگس ان کا جو ہے 64K ہرٹز تک ہے. آپ ان فگرز کو نیٹ پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں, اپنے بک میں بھی دیکھ سکتے ہیں, اپنے بک کو سامنے رکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک, تو یہ ہے آڈیبل فریکوینسی رینج. اگر آپ کو پوچھے what is mean by audible frequency range, the frequency range in which the sound can be hearable, the range in which the sound can be hearable, and that range is in between 20 hertz to 20,000 hertz. This is called the audible frequency range. Hearable ہوتے ہیں. ٹھیک, یہاں پر آپ لکھ سکتے ہیں audible کا مطلب hearable, سنائی دینے والی. ٹھیک, اور جو لوور لمٹ ہے 20 ہرٹز ہے اور جو اپر لمٹ ہے وہ 20,000 ہرٹز ہے. اگر یہ فریکوینسی جو ہے 20 ہرٹز سے لیس ہو جائے تو انفراسونک کہتے ہیں, 20,000 ہرٹز سے زیادہ ہو جائے الٹراسونک کہتے ہیں. اور پھر نارملی جو ایڈلٹ ایج میں ہم جو آخری حد تک نارملی جو سن سکتے ہیں وداؤٹ پین وہ 16,000 ہرٹز ہے. اور جتنی ایج بڑھتی چلی جاتی ہے تو ظاہری بات ہے وہ آرگن, تمام آرگن ہمارے جو ہیں ان کی جو انرجی ہے, جو ان کی جو قوت ہے وہ کم ہوتی چلی جاتی ہے. تو اس وجہ سے جو عمر بڑھنے کے ساتھ فریکوینسی رینج بھی کم ہوتی چلی جاتی ہے. پھر میں نے یہاں پر آپ کی انفارمیشن کے لیے بتایا کہ جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو پیدا ہونے کے ساتھ ہی جب وہ روتا ہے تو اس وقت جو رونے کی جو آواز ہے اس کی فریکوینسی 50 ہرٹز ہوتی ہے. جب جیسے ہی ہم بڑے ہوتے چلے جاتے ہیں, ٹین ایج تک پہنچتے ہیں, جوان ہوتے ہیں, تو وہاں تک ہماری جو فریکوینسی بولنے کی, اسپیکنگ کی جو فریکوینسی وہ 500 ہرٹز تک پہنچ جاتی ہے. کچھ لوگوں کی اس سے بھی زیادہ ہوتی ہے, کچھ لوگوں کی اس سے کم بھی ہوتی ہے. ٹھیک, تو اسی طرح 1 ہرٹز میں نے یہاں پہ نکال کیا کہ فریکوینسی کسے کہتے ہیں, the number of cycles in unit time. تو 1 cycle in unit time that is 1 hertz.
اب کیٹس کا میں نے ایگزامپل دیا، ان کی جو آڈیبل فریکوینسی رینج ہے وہ ہم سے کہیں زیادہ ہے، وہ 50 ہرٹز ہے، ڈاگس کا 64 ہرٹز ہے۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں انفراسونک اور الٹراسونک کی طرف۔ انفراسونک ساؤنڈ، کون سے ساؤنڈ انفراسونک کہلائے جاتے ہیں؟ دوز sounds whose frequency is less than 20 hertz called infrasonic sound۔ وہ تمام آوازیں جن کی فریکوینسی 20 ہرٹز سے لیس ہو جائے ان کو ہم انفراسونک ساؤنڈ کہتے ہیں۔ وہ کون سے ہو سکتے ہیں ہمارے پاس؟ وہ ہمارے پاس ایلیفینٹ کے ہو سکتے ہیں، وہ ہمارے پاس ڈالفن کے ہو سکتے ہیں، وہ ہمارے پاس جو ہے رائنو سیروسس کے ہو سکتے ہیں، ایٹسٹرا ڈفرنٹ اینیملز کی، اور ان کے تھرو وہ کمیونیکیٹ کرتے ہیں۔ کمیونیکیشن کے ساتھ ساتھ اس اگر لیس دین 20 ہرٹز ہے ان کی فریکوینسی تو وہ کیا کرتے ہیں؟ کمیونیکیٹ کرتے ہیں اور اپنا شکار ڈھونڈتے ہیں، پرے شکار تلاش کرتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے اس لیکچر کے سٹارٹ میں کہا، اب ہاتھی جو ہے، ہاتھی ایک دوسرے کے ساتھ 10 کلومیٹر کے فاصلے تک ان ساؤنڈز کے تھرو، ان فریکوینسی، اس لیس فریکوینسی کے ذریعے سے 10 کلومیٹر دور ہاتھی کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں اور یہ ایک دوسرے کو پہنچاتے ہیں۔ اب یہ جو کمیونیکیشن ہے، اب یہ جو ساؤنڈ پروڈیوس کرتے ہیں، یہ والے ساؤنڈ ہمارے کان ڈیٹیکٹ نہیں کرتے کیونکہ ہمارے آڈیبل فریکوینسی سے یہ لیس ہے، ٹھیک؟ تو ان کے طور پر یہ کمیونیکیشن کرتے ہیں اگر ان کے لیے کوئی خطرہ ہو، اور اسی وجہ سے جب ہم کہتے ہیں کہ زلزلہ آتا ہے تو زلزلے کی اپنی ایک ساؤنڈ، کیونکہ وائبریشن ہے، پارٹیکل ڈسٹربنس ہے، تو وہ بھی ایک ساؤنڈ کریٹ کرتی ہے، وائبریشن۔ اب اس وائبریشن کی جو ساؤنڈ ہے وہ ہم ہمارے آڈیبل فریکوینسی رینج سے لیس بھی ہوتی ہے اور زیادہ بھی ہوتی ہے، زیادہ بھی لیکن لیس ہوتی ہے، وہ انفراسونک ہوتی ہے، لیکن جانور اسے سن لیتے ہیں، جانور وہ ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ دوڑے لگانا شروع کر دیتے ہیں، پرندے چیخنا شروع کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس وجہ سے پھر یہ دوڑے جو لگاتے ہیں یہ انفراسونک ساؤنڈ کی وجہ سے کرتے ہیں۔ ہمارا جو نیکسٹ اس میں ہے کہ الٹراسونک۔ اب الٹراسونک کون سے ساؤنڈ ہوتے ہیں؟ الٹراسونک وہ ساؤنڈ، دوز sounds whose frequency is greater than 20,000 hertz called ultrasonic sound۔ وہ تمام ساؤنڈ جن کی فریکوینسی 20,000 ہرٹز سے گریٹر ہو جائے، ظاہر بات ہے اب ہمارے رینج سے یا تو لیس ہو انفراسونک، ہمارے رینج سے زیادہ ہو جائے تو الٹراسونک، اور یہ ہمارے رینج میں نہیں آتے تو ہم سن بھی نہیں سکتے، ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ 20 ہرٹز والے تو پھر کان کے پردے اور کان کو خراب کر دیں گے، جب وہ ڈیٹیکٹ ہی نہیں کر سکتا تو وہ کان کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، ٹھیک ہے؟ تو الٹراسونک دو ساؤنڈ whose frequency is greater than 20,000 hertz called ultrasonic۔ جیسے کہ بیٹس اس بارے میں بہت زیادہ مشہور ہے، جیسے کہ ہم ڈالفن کی بات ہم نے اوپر کی، جیسے کہ ہم نے ایلیفنٹ کی بات کی، ان کی جو اپر لمٹ ہے وہ تو لوور لمٹ ہے، لیکن اپر لمٹ جو ہے وہ 20,000 ہرٹز سے زیادہ، جیسے ہم نے یہاں پر
कैट्स की बात की, जैसे हमने डॉग्स की बात की, एटसेट्रा। बर्ड्स में भी हो सकते हैं, बर्ड्स में आप बैट्स मैंने कहा। अब ये बात नोट करें कि यहाँ पे जब हमने कहा डॉल्फिन की, ये वाली और बैट्स, ये दो, इन दोनों एनिमल्स की आंखें नहीं होती, विदाउट आईज। ये ट्रैवलिंग भी करते हैं, अपने शिकार भी ढूंढते हैं और एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट भी करते हैं। अब आप खुद सोचें, हम इंसानों की आंखें ना हो, ठीक है, तो हम अपना रास्ता कैसे तलाश करेंगे? हम किसी के सहारे चलेंगे और उस सहारे के थ्रू, तो इनके पास जो सहारा है वो क्या है? वो इंफ्रासोनिक और अल्ट्रासोनिक साउंड्स का सहारा है, जिसके थ्रू ये वो साउंड प्रोड्यूस करते हैं और वो ट्रैवल करता है, और उस साउंड के थ्रू, वो जो साउंड ट्रैवल करता है तो उसके थ्रू इनको रास्ते का पता भी चलता है। अगर रास्ते में कहीं पर रुकावट है तो उसका भी पता चलता है, क्योंकि वो साउंड उससे रिफ्लेक्ट हो जाती है। उसके थ्रू अपने शिकार भी तलाश करते हैं, और जो डॉल्फिन पानी में होता है और ह्यूमन फ्रेंडली भी है। और इसी तरह बैट्स की भी आंखें नहीं होती, और रात के वक्त ये उड़ता है और रात के वक्त अपने लिए शिकार तलाश करता है और रास्ते भी तलाश करता है। तो ये किसके थ्रू? अल्ट्रासोनिक साउंड के थ्रू, जिनकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से ज्यादा है। जिस तरह डॉग्स हैं, जिस तरह आपके पास कैट्स हैं, और ये वो फ्रीक्वेंसी, ग्रेटर फ्रीक्वेंसी वाले साउंड को सुन भी सकते हैं, ठीक है। तो ये है आपके पास अल्ट्रासोनिक और इंफ्रासोनिक। अब इसके एप्लीकेशंस हैं, इसकी एप्लीकेशन बहुत सारे हैं और बहुत कीमती एप्लीकेशन है, हमारे रोजमर्रा जिंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट है। आजकल मॉडर्न टेक्नोलॉजी के थ्रू ब्लाइंड्स के लिए, ह्यूमन ब्लाइंड जो होते हैं, इंसान जो अंधे इंसान है, उनके लिए एक स्टिक बनाई गई है जिसमें डिटेक्टर लगे होते हैं। उस स्टिक के अंदर यहां पर डिटेक्टर लगे होते हैं और वो बैटरी के साथ कनेक्टेड होते हैं। यहां से वो अल्ट्रासोनिक साउंड प्रोड्यूस करते हैं और वो कुछ फासले तक ट्रेवल करते हैं। कहीं पर अगर नाला, अगर एक बंदा है, अंधा है और उस तरह जा रहा है और उसके पास वो ब्लाइंड स्टिक है और वो ऑन है, तो उसके थ्रू क्या होगा कि वो उस अल्ट्रासोनिक साउंड्स प्रोड्यूस होंगे, ग्रेटर फ्रीक्वेंसी वाले। तो वो जब वो कहीं उसके सामने नाला आ जाएगा या बड़ा सा पत्थर आ जाएगा, तो उससे 2 मीटर पहले, 3 मीटर पहले उसे अलार्म बजना शुरू हो जाएगा और उसको वो स्टिक के थ्रू बता दिया जाएगा कि आगे कोई मसला है, कोई प्रॉब्लम है, कोई नाला है, कोई पत्थर है, कोई दरख्त है। तो इससे डिटेक्शन हो जाती है, ठीक। तो एक एप्लीकेशन तो आपको बहुत कीमती है और ये हम इसके थ्रू करते हैं। और बहुत सारी कीमती है, जिस तरह के हम इसके अंदर करते हैं, मटेरियल टेस्टिंग करते हैं। मटेरियल टेस्टिंग, जितनी भी पाइप्स, बड़े बड़े पाइप गैस के लिए, पानी के लिए बनाए जाते हैं विदाउट एनी फॉल्ट। बड़े बड़े इंजन बनाए जाते हैं। फेरारी की जो स्पीड है 440 किलोमीटर पर आवर, अब 440 किलोमीटर पर आवर, दैट इज अ वेरी ह्यूज स्पीड, जो कि आप एक फ्लाइंग जहाज जो उड़ते वक्त उसकी स्पीड 360 किलोमीटर पर आवर होती है, ठीक। तो ये तमाम चीजें जो बनाई जाती है, इसमें नैरो होल्स होती हैं, ये मशीनरी जो होती हैं, ये इसमें कोई कहीं फॉल्ट न रह जाए। तो इसके लिए फिर क्या किया जाता है? इनको टेस्ट किया जाता है। किसके थ्रू टेस्ट किया जाता है? अल्ट्रासोनिक साउंड्स के थ्रू टेस्ट किया जाता है। इन मशीनरी से वो पास किए जाते हैं। कहीं पर अगर कहीं फॉल्ट होगा तो अलार्म बज जाता है, ठीक। एक है आपके पास इसके अंदर एप्लीकेशन सोनार। सोनार मीन साउंड ऑफ नेविगेशन एंड रेंजिंग। ये बड़े बड़े अब्दोल बहरी जहाज पानी में जब ट्रेवल कर रहे होते हैं तो नीचे वो समंदरों के डेप्थ कैलकुलेट करना कि उसकी डेप्थ कितनी है, ठीक। तो किसकी थ्री करते हैं? आपके पास D is equal to V cross P। तो वो सोनार में क्या होते हैं? अल्ट्रासोनिक साउंड होते हैं। उसके थ्रू वो समुद्र की डेप्थ फाइंड करते हैं सोनार के सिस्टम के थ्रू, ठीक। इसके अलावा जो हम हैं इसके थ्रू अल्ट्रासाउंड करते हैं। मेडिकल फील्ड में बड़ा कॉमन
اور امپورٹنٹ یوز ہے، الٹراساؤنڈ کرتے ہیں، گردے میں پتھر ہو، جگر کا مسئلہ ہو، الٹراساؤنڈ کرتے ہیں، اس کا آپ کے پاس اس طرح پکچر بنتا ہے، اور اس طرح ویوز اس میں ہوتی ہیں، تو ڈاکٹر اس ویوز کے تھرو ڈیٹیکشن کرتے ہیں، ہائی فریکوینسی ویوز ہیں، یہ اندر جاتی ہیں اور وہ جہاں پر کوئی پتھر ہو، کوئی فالٹ ہو، اس کو ڈیٹیکٹ کر کے بتاتے ہیں الٹراساؤنڈ کے تھرو۔ الٹراساؤنڈ مشین کی کلیننگ بھی اس کے تھرو کی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح اس کے میٹیریل ٹیسٹنگ ہوگی، بڑے بڑے بلڈنگز بنائے جاتے ہیں، سڑکیں بنائی جاتی ہیں، ان کا الٹراساؤنڈ کیا جاتا ہے، الٹراساؤنڈ مشین ہوتی ہیں۔ اب بلڈنگ میں کتنا سریا لگائے، کس طرح سے آپ کی اینٹ اور پتھر اس میں استعمال ہوئے ہیں، تو اس کا بھی الٹراساؤنڈ کیا جاتا ہے الٹراسونک ساؤنڈز کے تھرو۔ تو یہ اس کی اپلیکیشن ہے جو ہم کامنلی اپنے ڈیلی اس میں کرتے ہیں۔ آپ اپنے بک میں پیج نمبر 45 سے سٹارٹ کریں، پیج نمبر 45، 46 اینڈ 47 اس کو ضرور ریڈ کریں۔ یہ تمام انفارمیشن، یہ تمام باتیں آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، اس کو ریڈ کریں اور اس سے آپ MCQs امپورٹنٹ ہے اس کو پوائنٹ آؤٹ کریں، ٹھیک۔ میڈیکل اپلیکیشن الٹراساؤنڈ کے حوالے سے یہاں پہ دیا گیا ہے انفارمیشن، اس کو ریڈ کریں، ٹھیک۔ میڈیکل اپلیکیشن آف الٹراساؤنڈ، الٹراساؤنڈ کی کیا اپلیکیشن ہے؟ ایبڈومینل الٹراساؤنڈ کیا جاتا ہے، لیور کا کیا جاتا ہے، گال بلیڈر کا کیا جاتا ہے، کڈنی میں اسٹون کا کیا جاتا ہے، ٹھیک۔ تو اس کے بیڈس کے حوالے سے، تو یہ تمام چیزیں ہمارے ڈیلی یوز میں ہیں اور ہم کامنلی اس کو آبزرو کرتے ہیں لیکن سمجھ نہیں پاتے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، اب اس ٹاپک پڑھنے کے بعد آپ کو بہت کلیئر آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ الٹراساؤنڈ کیا ہوتے ہیں، انفراسونک کیا ہوتے ہیں، آڈیبل فریکوینسی رینج کیا ہوتے ہیں، اور ہم الٹراساؤنڈز کے الٹراسونک اور انفراسونک کو ہم ڈیلی کس طرح یوز کرتے ہیں اور کس طرح اس کو ہمیں فائدہ ملتا ہے۔ سو وی ول پروسیڈ دس نیکسٹ لیکچر، اور ایکسرسائز کی طرف بھی جائیں گے۔ سو تھینک یو۔